बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग मुनम साहब की क़यादत में और प्रोफेसर राना असगर अली साहब की क़यादत में और बस बाकी हम नाम नहीं ले सकते। हम लोग खजूरों के बाग से निकले हैं। हम किधर से जा रहे हैं सर, दोबारा बताइए। अयून की तरफ जी आप बताएं। तरीक अयून की तरफ से हरम मदीना जा रहे हैं अपने होटल में। ये आप इनके गेटअप पे ना जाइएगा, ये असल में बहुत बड़े फनकार हैं, बहुत बड़े प्लेयर हैं और इस वक्त ये मौलवी साहब बने हुए हैं, पीर साहब बने हुए हैं और पीर साहब अब्दुल मुन्नम राना साहब। ये बाहर बाग हैं और ये किस चीज़ के हैं? ये तो काने हैं, काने खजूरें वो परे का खजूरें हैं, ये 7 काने हैं। हाँ सरकंडा, वो ना मेरे जो ताया जान है फौत हो गए हैं, तो उनके जो मेरे बच्चों के बारे में वो कहते हैं जी आपने बच्चे हैं ये आपके काने हैं सरकंडे। तो मेरे ताया जान बहुत प्यार करते थे मुझसे। जबले उहद की तस्वीर भी ले लें। जबले उहद जनाब सामने जबले उहद है और प्रोफेसर साहब ने हमें हुक्म दिया है, प्रोफेसर राना असगरी साहब ने, कि इसको भी अपने कैमरे में कैद कर लिया जाए। जोहद का पहाड़ ये जनाब इसके बारे में बताइए कि ये अल्लाह के करीम ने फरमाया कि मैं बहुत से प्यार करता हूँ। ये अरबी में है ना, वो युहिब्बुना युहिब्बुकुम हाज़ा जबल। अच्छा आपकी आवाज़ तो नामहरम नहीं है ना, वो तो रिकॉर्ड हो जाए, खैर है ना। ऊंची आवाज से बात कर। हाँ नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा है कि वो युहिब्बुना युहिब्बुकुम हाज़ा जबल, यानी ये पहाड़ से हम लोगों का मोहब्बत है और ये हमसे मोहब्बत है। हमसे मोहब्बत। एक दिन प्रोफेसर बताया ना कि एक दिन बैठे हुए थे हज़रत अबू बकर सिद्दीक, हज़रत अली, हज़रत उस्मान, और वो ज़रा हिला तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया खबरदार उहद, तुम्हारे ऊपर 2 शहीद और 1 सदीक और 1 नबी बैठा है। प्रोफेसर साहब का लगता है कि फ़ोन बज रहा है। फ़ोन नहीं बज रहा, उनका बेल्ट बज रहा है, उनका बेल्ट बज रहा है और अभी वो फारिग होकर हमें बताएंगे कि इस उहद के बारे में, और अब तब तक आप उहद की ज़ियारत करें। जी प्रोफेसर बताएंगे हमें कि वो क्या हुआ था। जनाब मोहम्मद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबल उहद पे, यानी जोहद के जबल कहते हैं पहाड़ को, पहाड़ की चोटी पर खड़े थे तीनों, जनाब आका नामदार मोहम्मद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जनाब सिद्दीक अकबर, जनाब उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और ज़लज़ला आ गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पहाड़ को यूँ अपना दुर्रा मारते हुए कि रुक जा, तेरे ऊपर एक अल्लाह का रसूल और अल्लाह का नबी खड़ा है और तेरे ऊपर एक सिद्दीक खड़ा है और तेरे ऊपर एक उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खड़े हैं और तू कांप रहा है, रुक जा। और ज़लज़ला रुक गया था। एक बात। नंबर 2, दूसरी बात ये कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरा दूसरी तरफ गए, हट गए, तो एक तरफ उमर ठहरे हुए थे और एक तरफ जनाब सिद्दीक ठहरे हुए थे, दरमियान में जनाब अली। और वहाँ फिर तीनों सहाबा ज़रा जौली मूड में हो गए और उन्होंने कहा कि लना लाम नून अलिफ ना, यानी लाम भी खड़ा, अलिफ भी खड़ा और दरमियान में नून का एक नुक्ता, और अली करम अल्लाह वो जो दरमियान में थे। अच्छा कि हम दोनों ऐसे हैं, लंबे हैं और दरमियान में एक नुक्ता अली का है, छोटा काज़ा इनका। और जनाब अली हंसे और साइड पे हो गए और कहा कि अब कहो क्या हो। तो जनाब सिद्दीक कहने लगे अब तो हो गया अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। नहीं रहा अब तो। वो मेरे वालिद साहब फरमाया करते हैं सर कि उन्होंने बहुत से लोगों से पूछा कि हज़रत अली जो हैं वो कैसे किस यूनिवर्सिटी के पढ़े हुए हैं। तो मैंने कहा कि वो तो मदीना यूनिवर्सिटी के पढ़े हुए हैं, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शागिर्द हैं। तो कहने लगे यार तुम्हें बड़ा पता है,
تو اب میں انہیں بتاؤں گا کہ مجھے کس نے بتایا تھا. مجھے اس نے بتایا تھا. جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جی جی کہ انا مدینۃ العلم، جی جی میں علم کا شہر ہوں، جی. وعلی بابها، اور علی کرم اللہ وجہ اس کے دروازہ ہے. اور سمجھ لیجئے گا کہ دروازے سے آنا ہوگا تو قبر میں دخول ہوگا. ہاں جی، تو یہ صورتحال ہے. جناب علی کرم اللہ وجہ کی شیر خدا ہے، اور مقام علی بہت اونچا ہے، بہت اونچا ہے. اور ایک وقت ایسا آیا کہ خیبر فتح نہیں ہو رہا تھا کئی دن سے، اور جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل میں ایک ایسی ہستی کو علم دوں گا جو کہ فتح کے بغیر واپس نہیں لوٹے گا. اور صبح ہوئی تو تمام صحابہ انتظار میں تھے کہ یہ عزت اور وقار اور شرف ہمیں ملے کہ اللہ کا نبی اپنا جھنڈا ہمیں دیں اور ہم اٹیک کریں تو اللہ فتح دے گا. اور سب انتظار میں تھے کہ جناب علی کو بلا کر کے آپ نے تھوڑا سا چہرہ اقدس ادھر فرما لیں. جناب علی کرم اللہ وجہ کو بلا کر کے آپ نے وہ جھنڈا ان کے حوالے کر دیا. جی، اور یہ جب صورتحال ہوئی تو شام کو واقعتاً غزوہ خیبر جو تھا، خیبر کا جو میدان تھا وہ فتح ہو گیا. جی، اور یہ مقام اور بہت ساری ہے مناقب جناب علی کرم اللہ وجہ کی. وہ ذرا ایک واقعے کی طرف میں چاہ رہا ہوں اس کی تصدیق ہو جائے کہ ایک دفعہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خشک روٹی کو پانی میں ڈبو کر کھا رہے تھے. تو ان سے کسی نے پوچھا کہ یہ جو ہے یہ آپ تو باب خیبر کو اٹھا لیا کرتے تھے، آپ اتنی طاقتور تھے، تو یہ کیا؟ تو انہوں نے کہا جی اس کے پیچھے طاقت محمدی اللہ تعالیٰ کی طاقت ہوتی ہے، تو یہ علی کی اپنی طاقت ہے کہ وہ کسی وقت ان سے ان بحیثیت انسان ان سے روٹی بھی سخت نہیں کھائی جاتی تو وہ بھگو کر کھاتے ہیں. بہرحال بہت سے مناقب ہیں اللہ کے رسول کے، اللہ کے رسول کے دوستوں کے، اور اللہ کے رسول کے صحابہ کرام کے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے مناقب کو بات کرنے کی توفیق دے. حدیث اور سنائے نا. جی جی، حدیث مبارکہ سر آپ کو سنائیں گے. جی سر. فرمایا آپ نے کہ صحابی کا نجوم، جی جی صحابہ میرے ستارے ہیں، یعنی آپ جو ہیں وہ چاند ہیں اور بدر منیر ہیں، اور صحابہ جو ارد گرد ہیں آپ کے وہ ستارے ہیں. الصحابی کا نجوم، میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں، اور جس نے ان سے رہنمائی کی وہ ہدایت پا گیا، اور جس نے ان کے خلاف کوئی حرکت کی وہ گمراہ ہو گیا. جی جناب علی، تو آج پتہ چلا آپ کو کہ ایویں نہیں سی میں رانا کر دی، تو رانا کر دی نہیں میں آپ ہی رانا ہوئی. تو یہ تھے پروفیسر رانا اصغر علی صاحب جو بہتا ہوا سمندر ہیں، جو علم کا سمندر. میں اس کی تصحیح کر دیتا ہوں. جی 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 سر خود ہی تصحیح کر رہے ہیں تو یہ خود سنیے. اور یہ کلام ہے اپنا ان کا اپنا خواجہ فرید تو نہیں ہے، پیر فرید بھی نہیں ہے، وارث شاہ کا کلام ہے. جی جی جی، وہ کہتے ہیں کہ رانجھا کر دی نی میں آپے رانجھا ہوئی. رانجھا کر دی نی میں آپے رانجھا ہوئی، اور تیدو رانجھا سدو نی مینو ہیر نہ آکھو کوئی. کیا بات ہے جی، کیا بات ہے، کیا بات ہے. اور یہ بات ہو جاتی ہے. آپ اس کو ذرا دوسرے الفاظ میں لیں. یہ تو بزرگ کہہ گئے نا رانجھا اور ہیر کی مثال دے کر کے، لیکن میرے اللہ نے فرمایا، میرے نبی نے فرمایا کان اللہ لہو، جو اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ اس کا ہو جاتا ہے. جی اصل میں وہ یہی سمجھانا چاہتے ہوتے ہیں، یہی وہ سمجھانا چاہتے ہیں ہمارے صوفیہ کرام، اور ہم اس کو عام زندگی میں لے جاتے ہیں، دوسرے رخ پہ لے جاتے ہیں. جی. اور پھر اگر اللہ کے نبی سے پوچھیں تو آپ فرماتے ہیں کہ جو اللہ کا ہو جاتا ہے تو اللہ پھر اس کے ہاتھ سے جو کام کرواتا ہے وہ اللہ کرتا ہے. جیسے کل آپ ارشاد فرما رہے تھے کہ وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما. جی، جو کنکریاں تم نے پھینکی ہیں وہ تم نے نہیں پھینکی، اللہ نے پھینکی ہیں. اور پھر جب آپ اپنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے لیے کی خبر سن کر کے بیعت لے رہے تھے جنگ کرنے کی، اور شجرہ کے نیچے، درخت کے نیچے، تو یہ بیعت رضوان جسے کہتے ہیں آپ، جس سے اللہ راضی ہو گیا. تو آپ نے جب بیعت صحابہ سے کی کہ آخری دم تک لڑنا ہے قصاص عثمان کے لیے، اور آپ نے جب بیعت لی تو آسمان سے وہی نازل ہوئی ید اللہ فوق ایدیہم، جو تیرے ہاتھ پہ بیعت کر رہا ہے اس پہ اللہ کا ہاتھ ہے.
اور علامہ اقبال نے یہ بات کہی ہے کہ ہاتھ ہے اللہ کا، بندہ مومن کا ہاتھ۔ تو جناب جب مسجد نبوی کے مینار نظر آ رہے سر نظر آئے، جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے۔ اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اشرح لي صدري ويسر لي امري وعلى ال واحلل لساني يفقهوا قولي. على كمان ما بيخيل بجلال وبيخيل برمجة ولا كان لا